بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیز طلبہ، میرا نام محمد ارشد حبیب ہے، میں اسلامیات کا ٹیچر ہوں. عزیز طلبہ، ہمارا آج کا سبق ہے سورۃ الاحزاب رکوع نمبر 2. یہ مکمل ہو چکا تھا، اس کی جو ایکسرسائز ہے اور اس کے علاوہ جو اضافی اس میں شارٹ کوسچنز ہیں، ایکسٹرا شارٹ کوسچنز، یہ آج ہم کریں گے. آپ دیکھیں ایکسرسائز میں سوال نمبر 1 ہے، سبق کی آیات کی روشنی میں بتائیے غزوہ احزاب میں اہل ایمان کو اللہ کی تائید و نصرت کیسے حاصل ہوئی. یہ آپ سبق پڑھ چکے ہیں. آپ دیکھیں رکوع نمبر 2، اس کی آیت نمبر 9، یہ اس کا آنسر ہے. سوال نمبر 2 ہے، غزوہ احزاب کے دوران آزمائش کی گھڑیوں میں اہل ایمان اور منافقین کا طرز عمل کیا تھا؟ اس میں دیکھیں، پہلے ہے اہل ایمان کا طرز عمل. اس میں آپ یہ لکھیں گے کہ غزوہ احزاب کی ان آزمائش کی گھڑیوں میں اہل ایمان ثابت قدم رہے، انہوں نے مشکلات برداشت کی، صبر و استقامت کے ساتھ وہ ڈٹے رہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں چھوڑا، یہاں تک کہ انہوں نے سخت بھوک برداشت کی اور بھوک کی وجہ سے انہیں اپنے پیٹ پر پتھر بھی باندھنے پڑے، لیکن انہوں نے صبر کا مظاہرہ کیا اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آخر وقت تک وہ میدان جنگ میں ڈٹے رہے. تو یہ تھا اہل ایمان کا طرز عمل، جبکہ منافقین کا طرز عمل اس میں آپ دیکھیں گے، یہ دیکھیں اس کی آیت نمبر 12 اور 13، یہ اس میں تین باتیں ہیں کہ منافقین نے کہا کہ اللہ اس کے رسول نے ہم سے دھوکے کا وعدہ کیا. نمبر 2، ان میں سے ایک گروہ کہنے لگا کہ اے اہل مدینہ، تمہارے لیے یہاں ٹھہرنے کی جگہ نہیں، یہاں سے لوٹ چلو. اور کچھ لوگ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگنے لگے کہ ہمارے گھر کھلے ہوئے ہیں. اللہ فرماتا ہے حالانکہ وہ کھلے ہوئے نہیں تھے، وہ بھاگنے کے لیے یہ بہانے کر رہے ہیں. تو یہ سوال نمبر 2 اس کا آنسر ہو گیا، اہل ایمان کا طرز عمل اور منافقین کا طرز عمل. سوال نمبر 3 ہے، ان آیات میں جہاد میں رکاوٹ ڈالنے والوں کے بارے میں کیا فرمایا گیا؟ یہ دیکھیے اس کا آنسر آیت نمبر 18 ہے، خدا تم میں سے ان لوگوں کو بھی جانتا ہے جو لوگوں کو منع کرتے ہیں اور اپنے بھائیوں سے کہتے ہیں کہ ہمارے پاس چلے آؤ اور لڑائی میں نہیں آتے مگر کم. اور آگے پھر جو موافقین کے بارے میں بتایا گیا کہ جنگ کے وقت ان کی کیفیت یہ ہوتی ہے اور جنگ کے بعد ان کا طرز عمل یہ ہوتا ہے، یہ بھی آپ نے ساتھ لکھنا ہے. یہ تو ہو گئے ایکسرسائز کے سوالات. اب دیکھتے ہیں اضافی سوالات. اگر آپ پچھلے پیپرز دیکھیں تو ان میں یہ اس رکوع میں سے یہ چند اہم آیات کے حصے ہیں، یہ پوچھے گئے ہیں شارٹ کوشچن میں. اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلے جو لکھا ہوا ہے اذ زاغت الابصار، یہ دیکھیں یہ آیت نمبر ہے 10، اس میں سے لیا گیا ہے جب آنکھیں پھر گئیں. یہ غزوہ احزاب میں جب لشکر مسلمانوں پر آ گئے تو اس وقت کی کیفیت کو بیان کیا گیا کہ خوف کا عالم یہ تھا، اتنا بڑا لشکر دیکھ کر کیفیت یہ ہو گئی، اذ زاغت الابصار، جب آنکھیں پھر گئیں. اس میں اس کی طرف اشارہ ہے، آپ پہلے ترجمہ لکھیں گے پھر اس کے بعد اس کا مفہوم آپ لکھیں گے. دوسرا ہے بلغت القلوب الحناجر، اور دل گلوں تک پہنچ گئے، دہشت کی وجہ سے دل گلوں تک آ گئے. یہ بھی اسی سے اس کا اگلا حصہ ہے، اس کا ترجمہ لکھیں گے اس کے بعد لکھیں گے. اس میں غزوہ احزاب کے موقع پر جب دشمن کی فوجیں مسلمانوں کے مقابل ہوئی تو اس وقت کیفیت یہ ہوئی کہ آنکھیں پھرنے لگیں اور دل دہشت کی وجہ سے گلوں تک آ گئے. اس دل کی سختی کو اس آیت کے اندر بیان کیا گیا. اس کے بعد دیکھیں وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ ظُنُونَ، یہ بھی پوچھا جاتا ہے، ترجمے میں پوچھا جا سکتا ہے اور اس کا مفہوم بھی پوچھا جاتا ہے. دیکھیں یہ بھی آیت نمبر 11 کا حصہ ہے، بلکہ آیت نمبر 10 کا، وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ ظُنُونَ، اور تم خدا کی نسبت طرح طرح کے گمان کرنے لگے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی ابھی مدد آنے والی ہے، فرشتے نازل ہونے والے ہیں، اتنا بڑا لشکر ہے، اب اس لشکر کا ہم نے مقابلہ کرنا ہے. تو یہ طرح طرح کے خیالات ذہن کے اندر آنے لگے. اس کے بعد دیکھیں ان بیوتنا عورہ، منافقین نے کہا تھا کہ ہمارے گھر کھلے ہوئے ہیں، اللہ فرماتا ہے حالانکہ وہ کھلے ہوئے نہیں تھے. اسی طرح ان یریدون الا فرارا، اللہ فرماتا ہے منافقین جو بہانے کر رہے ہیں، کبھی کچھ کہتے ہیں کبھی کچھ کہتے ہیں، تو اصل میں یہ تو بھاگنا چاہتے ہیں میدان جنگ سے. ان یریدون الا فرارا، وہ تو صرف بھاگنا ہی چاہتے ہیں. اس کے بعد دیکھیے یہ آیت کا حصہ ہے وَقَالَ عَهْدُ اللَّهِ مَسْئُولًا، اور یہ آیت نمبر 15 ہے اس کا حصہ ہے، اور جو خدا سے اقرار کیا جاتا ہے اس کی ضرور پرسش ہوگی.
मुनाफिकीन से कहा गया कि तुम तो कह के आए थे कि हम पीठ नहीं फेरेंगे, अब तुम भाग रहे हो, तो याद रखो कि जो अल्लाह से अहद किया गया है उसके बारे में तुमसे जरूर पूछा जाएगा। इसके अलावा एक और क्वेश्चन बन सकता है कि जंग के वक्त मुनाफिकीन की क्या हालत होती है। ये पिछले लेसन में आप पढ़ चुके हैं कि जब जंग का वक्त आए, डर का वक्त आए, तुम इन्हें देखो तुम्हारी तरफ देख रहे होते हैं और इनकी आंखें इस तरह फिर रही होती हैं जैसे किसी पर मौत की वशी तारी होती है। अजीज तलबा, ये था हमारा आज का सबक। आपका होमवर्क रुकू नंबर 2 के जो अल्फाज मानी है ये सारे आपने होमवर्क में आपने लिखने हैं। अगर आज के इस लेसन में कोई बात आपने पूछना हो, कोई बात समझ में ना आई हो, तो आप व्हाट्सएप के जरिए से पूछ सकते हैं। शुक्रिया।